ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى، والسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، قال جل وعلا في محكم تنزيل: بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من حمزه ونفسه ونفخه، بسم الله الرحمن الرحيم. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنحون عن المنكر وتؤمنون بالله. قال النبي صلى الله عليه وسلم: خير الناس من ينفع الناس، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم آمين يا رب العالمين. حیا نہیں ہے زمانے کی آنکھ میں باقی، حیا نہیں ہے زمانے کی آنکھ میں باقی، اللہ کرے تیرا کردار رہے بیدار. حمد و ثنا بزرگی و برتری اللہ رب العالمین حق سزاوار، یس وحدہ لا شریک، یس سوان کا الہ، یستنہا بے مثال، بلا وزیر و بلا مشیر، بے حد و حساب و سند و رود و سلام، سید الاولین والآخرین جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. برادران ملت، سامعین عزام، معاشرچ اہمیت چ ہر کس انسان اس نزدیک مسلم، آخ انسان ہے کہ نہ معاشرے نش الگ تھلگ روزت زندگی بسر کرت، اسی لیے چھ اخ صالح تو پر امن معاشرہ انسان تو انسانیت خاطر بڑ نعمت. اخ صالح معاشرہ ہکو صرف تت معاشرس ونت یس نیکی تو بدی درمیان فرق ہکہ کرت، یس حق و باطل درمیان، خیر و شر درمیان تمیز ہکہ کرت، یس امر بالمعروف پھل نکت فول نک مواقع کی فراہم کرت، اور نہ عن المنکر مٹاؤ نچ صلاحیت کرت. اسوت سوت معاشرس من روزن والن افرادن پہ سبدن ول ظلمت خلاف آواز ہکہ بلند کرت، یل یم چیز اکس معاشرس من آسن تیل چھ معاشرہ انسان سندس بلند پروازس من مددگار ثابت حکان سبدت، اور انسان سن صلاحیت یتھس معاشرس من دو خود دو نخران، ورنہ اگر یم چیز نایاب ست معاشرس من تیل چھ معاشرہ انسان سند خاطر زنجیر بنن، انسان سند خاطر قید خان بنن، اور امس انسان سن دن خدا داد صلاحیت دفن سبدن تیل یتھس معاشرس من. اخ صالح معاشرہ پنن افرادن تعلیم دیوا آپسی ہمدردی ہن، احسار و قربانی ہن، جان و مال کی حفاظت، اخلاق انسانیت و شرافت. لیکن اس پوائنٹ زن تو سوری شوزانہ پور دنیا شیطانی قوت طاقت چھ از کل متحد سب دے مت اخ صالح تو پر امن معاشرہ تباہ برباد کرنس پہ، اور امہ خاطر چیم بعض اوقاتن صحافت مدد ہوان، بعض اوقاتن ٹیلی ویژن مدد ہوان، فلمن تو ڈرامہ مدد ہوان، اور بعض اوقاتن فحش لٹریچرس اور فوائش و منکرات خوب رواج دیوا، اور رہی صحیح کثر چس انٹرنیٹ کے ذریعے پورا کرنا ہوا، گہے گلوبلائزیشن کس ناوس پہ مغربی فلسفت مغربی طرز زندگی رواج دینچ کوشش یوان کرنا، یمیک نتیجہ یہ چھ نیرا سون یہ صالح تو پر امن معاشرہ چھ کھوکھلا پنک شکار سپدان. سونس یس معاشرس من ہمدردی و احسارک جذبہ آپ کم سپدان، بڑن ہند عزت لکٹن سوت شفقت جذبہ آپ ختم سپدان، انسانی قدر اور انسانی شرف و عزتک احساس ختم سپدان،
دو خود دو انسانی جان بے قیمت بے وقت سبدا اکہ طرف فضول خرچی پنس انتہاس پہ بے کے طرف غریب تو بے قسلوک یہ مشکل سان پن ضروریات زندگی پور کرن یمن پرسان حال تلن وہ دیکھا لہذا کرت عزیز مسلمانوں یت معاشرس السر نو اصلاح کرنی ضرورت تتھے پوٹ یت پوٹ اکس کمپیوٹر سسٹمس وائرس گھن پہ پیوان اصلاح کر وائرس گھن پہ پیوان یہ کمپیوٹر سسٹم باضبط طور ریفریش تاؤن تاکہ امچ فنکشن روز بحال تاکہ امچ فنکشن روز برقرار یتھے پوٹ یہ سون معاشرہ مختلف قسم کن وائرسن ہن شکار اگر تھی وچو بے پردگی ہند وائرس بے شرمی ہند وائرس بد کرداری فحاشی بد چلنی زناکوری تو شراب نوشی ہند وائرس مورل ڈگریڈیشن وائرس جہیز وائرس یہ وائرس دور کرنے خاطر یہ معاشرہ ریفریش کرن ضروری امچ فنکشن تو امچ کام برقرار تھونے مخ یہ معاشرہ ریفریش کرن ضروری ات اصلاح کرن ضروری ون سوال ات معاشرس کت پوٹ کرو اصلاح اور ات کت پوٹ اصلاح ممکن امہ خاطر کر بہ چند نسایا تہندس خدمت اندر عرض قرآن و سنت کے حوالہ گوڈنیک چیز یمہ ست سنس یا تباہ گمتس معاشرس اصلاح ممکن سہ گو عقیدچ درستگی عقیدچ پختگی سے انسان سندس کردارس جلا بخشا اور انسان چھو عملی بلندی ہندس کلائمیکسس واتا مذہبی زندگی من چھو عقیدس ورا زیادہ اہمیت حاصل کیازہ انسان سنز عملی زندگی چھو ام سند عقیدک عکس آسان انسان سندس دلس منز یس عقیدہ آسے ام سند